अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू पैसा बोलता विद अंजुम इब्राहिम। ख़वातीन हज़रात, जब से शब्बर ज़ैदी साहब को चेयरमैन FPR अपॉइंट किया गया था, मई की ग़ालिबन 6 तारीख को अपॉइंट किया गया था, उस वक्त से एक फीलिंग है कि थिंग्स विल चेंज, और जो लोग अब तक के पैसे नहीं दे रहे थे टैक्स में, जो जिनका हक बनता था कि वो दें, वो अब देना शुरू करेंगे। क्या ये बात सही है कि नहीं, इसको आज हम डिस्कस करेंगे। और हमारे साथ फ़ोन लाइन में हारून अख्तर खान साहब हैं, जो कि फॉर्मर मिनिस्टर फॉर रेवेन्यू थे PML नवाज़ के। इन्होंने बहुत ज़्यादा काम किया था, बहुत ज़्यादा इन्होंने टैक्सेशन के जो कलेक्शंस थी वो बहुत ज़्यादा इंक्रीज़ भी हुई थी इनके टेन्योर में। और हमें फ़ोन लाइन पे ही ज्वाइन कर रहे हैं वही शहजाद भट्ट साहब, जो बड़े माने हुए टैक्स लॉयर हैं, कंसल्टेंट हैं। ही इज़ एक्सट्रीमली वेल नोन स्पेशली इन लाहौर। एंड वी हैव इन आवर स्टूडियो सुहेल सरफराज साहब, चीफ रिपोर्टर हैं बिजनेस रिकॉर्डर के, एंड ही इज़ बीन, इनकी बीट रही है टैक्सेशन एंड रिलेटेड मैटर्स आई थिंक फॉर डेकेड्स. I would like to, just before I start the conversation, I would like to just state for the record कि जुलाई 2019 में जो टोटल कलेक्शन हुई है वो 277 बिलियन रुपीस की हुई है, और टारगेट 291 बिलियन था, यानी शॉर्टफॉल 14 बिलियन रुपीस की थी. बट हैविंग सेड दैट, कलेक्शन जुलाई लास्ट ईयर थी 255 billion. So there is a significant increase. There is at least 22 billion increase in collections in July. But we also must remember कि last July में तो caretakers थे, वो तो ना PML नवाज़ की गवर्नमेंट थी, ना caretakers के वक्त में तो वैसे भी collections जो होती हैं वो कम होती हैं. Anyway, I'd like to invite Haroon Akhtar Khan साहब to tell me कि Haroon साहब, do you see any change for the better since Shabbar Zaidi took over and compared to what you guys were doing? देखिए अंजुम, पहली बात तो ये है कि फॉर्चुनेटली और अनफॉर्चुनेटली FPR की परफॉर्मेंस सिर्फ मेजर की जाती है बाय द रेवेन्यू दैट यू कलेक्ट, एंड वो एक साल का इंतजार नहीं करना पड़ता, वो मंथ टू मंथ है, एंड इट्स रियली कट थ्रोट इफ यू आर अनेबल टू डू दैट, इफ यू आर अनेबल टू गिव सब्सटेंशियल इंक्रीजेस, इफ यू आर अनेबल टू बीट द टारगेट, यू गॉन. एंड दिस इज व्हाट हैपेंड. पिछली टीम में आपने देखा क्या हुआ, अच्छे लोग थे बट परफॉर्म नहीं कर सके. मेरा ख्याल है साथ जो उनको करेक्शन करनी चाहिए थी, ये देखते हुए कि रेवेन्यू नहीं आ रहा, उन्होंने नहीं की, और वो होप में रहे, होप अगेंस्ट होप. नंबर वन. नंबर टू ये है कि लास्ट ईयर वॉज ए वेरी डिसमल परफॉर्मेंस, और मैं खुद एज ए पाकिस्तानी मुझे बहुत अफसोस है कि वो 500-600 अरब रुपए जो एक नॉमिनल 14.5% ग्रोथ थी वो नहीं अचीव कर सकी, और उस 600 अरब से बहुत काम हो सकता था. Coming to your question about Shabbar Zaidi, sir, Shabbar Zaidi Saab is a pleasant change. Shabbar Zaidi understands taxation, and he is bending backwards to bring in some reform. But unfortunately, मैं फिर ये कहता हूँ कि एक होता है योर डिजायर, एक होता है योर विल, एंड एक होता है प्रैक्टिकेबिलिटी, कि आप जो कुछ भी करना चाह रहे होते हैं वो ग्राउंड पे होता नहीं है. सो अगर आप ऐसे ड्रामेटिक और ड्रास्टिक मेजर्स लेंगे जो इम्प्लीमेंट ना हो सके, जो अभी तक जैसे 2 महीने हो गए वो इम्प्लीमेंट नहीं हो सके, तो उसका फायदा कोई नहीं होगा, सिर्फ ये है कि टाइम वेस्ट होगा. So मैं in short, before you ask Shahzad साहब for his comments, in short मैं ये कहूँगा कि जुलाई is no trend, because जून 30 पे बहुत सारी कमोडिटीज, बहुत सारी चीज़ों पे पिछले साल के टैक्सेस बढ़े थे, तो बहुत सारे लोगों ने अपनी सेल्स पहले करके, जून 30 से पहले करके अपनी सेल बुक करके, जिस वक्त जुलाई में एक आपको एक encouraging 10% ग्रोथ मिली है. Would that continue this month? I have my doubts. मैंने कोई FPR से सुना था कि जी वो कह रहे हैं कि अगस्त में ईद आ गई, बट यू कंपेयर दिस अगस्त विद लास्ट ईयर अगस्त, और पिछले लास्ट ईयर भी ईद अगस्त में आई थी. सो यू गॉट टू हिट द नेल ऑन द हेड, यू गॉट टू गो टू योर फील्ड फोर्सेस, यू गॉट टू इम्प्रूव योर ह्यूमन रिसोर्स, बिकॉज कलेक्ट इन्होंने करना है. जो कुछ भी है, टैक्स कलेक्शन सिर्फ पॉलिसी से नहीं होता, टैक्स कलेक्शन एडमिनिस्ट्रेशन से और फील्ड फोर्सेस से होता है. सही. वही साहब, what do you think? Do you think that there's been an improvement? Do you मतलब ये जो भी इनके जो measures लिए गए हैं, do you support those? जी बिल्कुल, मैं इनको सपोर्ट कर रहा हूँ, लेकिन इससे पहले मैं ये कहना चाहूँगा कि ये
جو انہوں نے انڈکشن کیا ایز اے چیئرمین FBR, یہ میری ہمیشہ سے پرپوزل تھی کہ آپ ایک پروفیشنل کو لے کے آئیں جس کو یہ کریز نہ ہوگی اس نے 22 لینا ہے یا اس نے یہاں پہ کوئی پینشن لینی ہے یا آگے جا کے کسی اور سیٹ پہ بیٹھنا ہے. اب ان کا پازیٹیو ایج کیا ہوگا کہ انہوں نے جو ریونیو ڈویژن ہے جو FBR ہے اس کی ٹیبل کے آؤٹر سائڈ پہ سارا کچھ دیکھا ہوا ہے. ریٹرن کیسے فائل ہونی ہے, کب ہونی ہے, اس کی ڈیٹ کیا, اسیسمنٹ کیا, اپیلز کیا, ایگزیمپشنز ہیں, ریفنڈز ہیں, سب کچھ انہوں نے اپنے ہاتھ سے کیا ہوا ہے. اب اگر آپ نے اس بندے کو انر سائڈ پہ کوئی جاب دے دیا اور اس کی ڈیوٹی وہاں پہ لگا دی ہے تو اس سے بہتر بندہ کوئی نہیں ہو سکتا ریونیو کلیکشن میں, ٹیکس پیئر فیسیلیٹیشن میں. تو اس لیے میں ان کے بارے میں کہوں گا یہ رائٹ پرسن ہے, رائٹ ٹائم اور رائٹ ڈائریکشن پہ. اوکے, اینڈ جو انہوں نے میجرز لیے ہیں, ڈو یو سپورٹ دوز؟ جی, اس کے لیے میت کے لیے آپ نے اگر اس کو امپلیمنٹ کرنا ہے تو فیلڈ فورس پہ سب سے بڑا پرابلم آ رہا ہے کہ ان کے پاس مین پاور تھوڑی ہے. اب آپ دیکھیں اس ٹائم اگر 2.5 ملین ریٹرنز فائلر آ گئے ہیں, ان کو آپ نے چیک ہی نہیں فزیکلی کر سکتے. ان کو چاہیے کہ جو اسیسمنٹ لیول کے اوپر آفیسرز کام کر رہے ہیں, اسسٹنٹ کمشنر یا ڈپٹی کمشنر یا ایون جو انسپیکٹنگ ایڈیشنل کمشنرز ہیں, ان کی سپورٹ میں پروفیشنل لوگوں کو لے کے آئیں. وہ چاہے آؤٹ سورس کریں تاکہ وہ جو اسیسمنٹ بنے اس میں کوئی ہارڈ شپ نہ ہو, کوئی ان نیسیسری لیٹیگیشن والا ایلیمنٹ نہ ہو. ہیومنلی پاسبل نہیں ہے کہ اتنے بڑے ڈیٹا بینک کو FBR کی جو موجودہ فیلڈ فورس ہے وہ ہینڈل کر سکے. تو امپلیمنٹیشن جو میز ہیں ان کے لیے ضروری ہے کہ فیلڈ فورس بھی وہاں پہ ان کے پاس ٹائم بھی ہو اور وہ زیادہ ٹائم کے اوپر تھوڑے کیسز کو دیکھیں. وہی صاحب ایک اور بھی تو ایشو ہے نا کہ یہ انہوں نے شبر زیدی صاحب کا جو پرسیپشن ہے اباؤٹ دا اسٹاف, FBR اسٹاف, وہ بھی انہوں نے کافی تھاؤزنڈز, میرے خیال میں کتنے تھاؤزنڈ کے تھے سہیل صاحب, کوئی جی بالکل جو ہے وہ انلینڈ ریونیو کے نمبر واز تقریباً جو ہے انہوں نے جو ہے 350 سے 800 تقریباً اتنے کر دیے ہیں انلینڈ ریونیو کسٹمز کے ملا کے. 800 کے چینج کر رہے ہیں, بعض لوگوں کو ایک جگہ سے لے کے دوسری جگہ ٹرانسفر کر رہے ہیں تاکہ وہ نہ ہو. سو دیر از دیٹ ایلیمنٹ ایز ویل. یہ کوئی آؤٹ آف باکس نہیں ہے, دیکھیں روٹین میں SOP ہے کہ 3 ایئرز کے بعد آپ نے اسٹیشن چینج کرنا ہے. اوکے, آلرائٹ, I'll take a short break, we'll be right back. Please stay with us. ویلکم بیک لیڈیز اینڈ جینٹلمین. اب میں سہیل سرفراز صاحب سے پوچھوں گی, سہیل صاحب کہاں ایشوز آ رہے ہیں کلیکشن میں؟ جی شبر زیدی صاحب نے جو ہے وہ کئی بہت بڑے میئرز جو ہیں جی جہاں پر میجر ایشوز آ رہے ہیں. سب سے پہلے یہ کہ انہوں نے 1 لاکھ نوٹسز جو ہے وہ سرو کر دیے ہیں جو انہوں نے کہا ہے کہ جی ہم نے امیر لوگوں کو کیے ہیں, اور دوسرے 1 لاکھ بھی پروسیس میں ہیں جو کہ اس ہفتے ہو جائیں گے. اس نوٹس کا تو بہت بڑا پروسیس نہیں ہے, لوگ سٹے لے لیتے ہیں, سب کچھ کر لیتے ہیں. جی نوٹس سرو ہونے کے بعد ایک پورا لیگل پروسیس ہے جس میں ٹائم بہت لمبا پروسیس ہے, رائٹ, ناٹ منتھس, جی جی اگر اس میں ٹیکس پیئر جانا چاہے تو وہ تمام لیگل فورا جو ہے بہت ٹائم لگتا ہے. اس میں بہت سارے ایسے بھی نوٹسز لوگوں کو چلے گئے ہیں کہ جن کے پاس گھر تو ہے, یا وہ پینشنر ہیں, یا ان کی ایج زیادہ ہے, ایجڈ ہیں, اس طرح ویڈوز ہیں, یا ویڈوز ہیں جو who are not eligible to file returns. یہ ایشوز آ رہے ہیں. اس کے علاوہ شبر زیدی صاحب کا بہت بڑا کلیم تھا کہ ہم پاور جو ڈسٹریبیوٹنگ کمپنیز ہیں ان کے جتنے انڈسٹریل اور کمرشل کنزیومرز ہیں ہم ان کو جو ہے ان کی بیسس پہ ان کو نیٹ میں لائیں گے, ان کا ڈیٹا لے کے. اور گڈ پالیسی. جی بہت جی اس میں پرابلم یہ ہے کہ اچانک انہوں نے FBR نے خود ہی پریس کانفرنس میں کہا کہ ڈسکوز کا جو ڈیٹا ہے وہ ٹھیک نہیں ہے. یہ نہیں معلوم کہ جس کے پاس کنیکشن ہے ایکچوئل اس کو یوز بھی کوئی کر رہا ہے یا وہ اب اس دنیا میں ہے کہ نہیں. تو ہم نے ڈسکوز کو کہا ہے کہ آپ اپنا ڈیٹا اپڈیٹ کریں کنزیومرز کا. تو وہاں پہ براڈننگ کا جو ہے ایشو آ رہا ہے. اس کے علاوہ ریئل اسٹیٹ سیکٹر میں جو ایک دم سے انہوں نے 50 سے 85% تک جو ویلیوز کو بڑھا دیا ہے, اس میں آپ بڑھانا چاہیے تھا. جی بالکل بڑھانا چاہیے تھا, لیکن وہ ایک دم سے بڑھانے سے یہ ہوا کہ آپ دیکھ لیں کہ ریئل اسٹیٹ سیکٹر جو ہے وہ کافی حد تک ڈیڈ ہوا ہے. اسی طرح جو ہے وہ آپ CNIC کی کنڈیشن کو آپ دیکھ لیجئے, وہ جو بڑا پھڈا ہوا ہے اس میں اس وقت پوری بزنس کمیونٹی کنفیوژن میں ہے کہ آیا یہ کنڈیشن ڈیفر ہوئی ہے یا اس کو صرف ایڈورس ایکشن نہیں لیں گے, کیونکہ FBR نے اس کے اوپر کوئی لیگل لیٹر یا کوئی کلیریفیکیشن ایشو کی, ایک پریس ریلیز ایشو کی تھی. Okay, I'll come back to you, Harun Sahab. What do you think that he should do more?
अंजुम, पहली बात तो ये है कि मेरे ख्याल में शब्बर जैदी साहब को स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस होगी विद इन दी एफपीआर बिकॉज ही इज नॉट एन एफपीआर पर्सन, और ये सिर्फ उनकी मेहनत और उनकी इंटेलिजेंस और उनकी टैक्स एक्सपर्टीज उनको स्पेस बनाने देगी। नंबर 2, मैं बिल्कुल इस चीज में बिलीव नहीं करता कि आप जस्ट फॉर द सेक ऑफ मूविंग पीपल 1000 लोग उधर मूव करते हैं। 1000 जरूर होने चाहिए, बिट्स एंड पीसेस में होने चाहिए, क्योंकि जब नया आदमी एक नया जगह आएगा वही केसेस जो होते हैं उनको देखेगा, उसको ज्यादा टाइम मिलेगा। तीसरी बात जो है, आप लोगों ने बड़ी सही बात की, सोहेल ने बहुत सही बात की कि थ्योरेटिकली सीएनआईसी की डॉक्यूमेंटेशन की कंडीशन बहुत अच्छी है, रियल एस्टेट की प्राइसेस एकदम से लेके देखें, ये हमने रियल एस्टेट की एफबीआर प्राइसेस इंट्रोड्यूस की थी और हमने यही देखा था कि रियल एस्टेट मार्केट को भी चलते रहना चाहिए, और उसके लिए हम तकरीबन 30% मार्केट प्राइस पे लेके आए थे और हमने कहा था कि आहिस्ता आहिस्ता ऊपर लेके जाएंगे। देखें, टैक्स पॉलिसी मस्ट नेवर बी लुक्ड इन आइसोलेशन। टैक्स पॉलिसी इज पार्ट ऑफ द इकोनॉमिक पॉलिसी। दैट इज व्हाई इकोनॉमिक्स इज नॉट एन एग्जैक्ट साइंस, इट इज एन एब्स्ट्रैक्ट साइंस। आप एक चीज को छूते हैं, कुछ और चीज इफेक्ट हो जाती है। लोग पैसे कमाएंगे तो टैक्स देंगे ना, लोग सैलरी जिसको मिलेगी तो टैक्स देंगे ना, एम्प्लॉयमेंट जनरेट होगी तो टैक्स देंगे ना। तो शब्बर जैदी साहब के साथ बड़ी सख्त ज्यादती हो रही है कि इकोनॉमी आपकी बैठ गई है, कारोबार चल नहीं रहा लोगों का, प्रॉफिटेबिलिटी आपकी डाउन जा गई है, और आप कह रहे हैं कि पिछले साल से 45% आप कर लें। वो तो फेलियर इज रिटन ऑन द वॉल अनफॉर्चुनेटली। अब आप उसको कैसे जस्टिफाई करेंगे? वो इकोनॉमी की वजह से अगर इनके टारगेट पूरे ना हुए तो ब्लेम बढ़ जाएगा शब्बर जैदी साहब के ऊपर। सही, आई एग्री विद यू 100%। जी भाई साहब, आपका क्या, व्हाट डू यू थिंक ऑफ दिस? जी, मैं ये दोनों गेस्ट की बात को एक फर्दर इस चीज को एक्सप्लेन करता हूँ। इसका एक इशू है कि आप लिटिगेशन के ऊपर मिनिमम पॉसिबल वेस्ट करें रिसोर्सेज और टाइम जो आपका रेवेन्यू डिवीजन है। लिटिगेशन में देखें, टैक्स पेयर का भी राइट है, अगर उसे अननेसेसरी नोटिस आ रहे हैं तो वो कोर्ट ऑफ लॉ में जाए। कोर्ट ऑफ लॉ की डिस्क्रिप्शन है, वो देखेगा कि टैक्स ऑफिसर क्या यूज कर रहा है। अब मैक्सिमम जो हो रहा है इनकम टैक्स और सेल्स टैक्स में जी, जो 90% लिटिगेशन है वो आ रही है कि बैंक अकाउंट में आपकी ट्रांजैक्शंस आपके जो बिजनेस डिक्लेरेशन है इनकम और वेल्थ से मैच नहीं कर रही होती। तो रिटर्न में अगर एक सिर्फ बेसिक इंफॉर्मेशन मांग ली जाए हर टैक्स पेयर से कि आपकी टोटल क्रेडिट एंट्रीज कितनी है और ऑफर आप टैक्स में कितनी कर रहे हैं, नॉट लायबल टू टैक्स कितनी है, आप 90% लिटिगेशन को जीरो कर देंगे। अगर उसके बाद भी वही चीज सामने आती है तो ना तो कोई कोर्ट ऑफ लॉ उसको स्टे देगी, ना टैक्स पेयर किसी के पास जा सकता है जी मेरे साथ ज्यादती हो रही है। अभी टैक्स पेयर की जो रिटर्न है उसमें मैं समझता हूँ अब जो 111 सेक्शन है इनकम फ्रॉम अनडिस्क्लोज्ड सोर्सेज, मैक्सिमम लिटिगेशन इनकम टैक्स और सेल टैक्स में इस सेक्शन के इर्द गिर्द घूम रही है। आप सिर्फ ये 3 कॉलम ऐड कर दें टैक्स रिटर्न में, आईडी कार्ड इंडिविजुअल्स के लिए है और एनटीएनएन नॉन इंडिविजुअल्स जो एओपी है या कंपनीज हैं, आप लिटिगेशन के ऊपर 0% अपने वेस्टेज रिसोर्सेज वेस्ट करेंगे। आई थिंक दिस इज अ ब्रिलियंट आइडिया। क्यों अख्तर साहब, वुड यू एग्री विद दैट? देखिए, बड़ा इंटरेस्टिंग कि मैं निटी-ग्रिटी में नहीं जाता, शहजाद साहब एक प्रोमिनेंट लॉयर है, ये बट मैं ये जरूर बताऊंगा कि ये बात एक बड़ी अच्छी इन्होंने टच की है। मेरे पास बड़े बड़े केसेस लेके आते थे कि जनाब इनकम टैक्स रिटर्न में उन्हें फॉर इंस्टेंस 1 बिलियन इनकी टोटल रेवेन्यू है और ये हमने इनकी क्रेडिट ट्रांजैक्शंस देखी है बैंक से, वो आती है 4 बिलियन। तो वो बहुत दफा रिवॉल्व हो रहा होता है, सारा कुछ होता है और वो उसके ऊपर केस बना देते हैं इसके ऊपर। अब आगे जाते हैं कोर्ट में, अनफॉर्चुनेटली कुछ जगह ये एक्सपर्टीज नहीं होती और वो केस चलता चलता सुप्रीम कोर्ट में जाता है। तो ये बिल्कुल सही बात कर रहे हैं, क्लैरिटी बीच में लेके आए। ये जो है, देखिए जितनी आप सिंप्लीफिकेशन करेंगे ना, इस वक्त जरा इस इशू को टच कर रहे हैं कि सीएनएसी लोग देने के लिए तैयार क्यों नहीं है। मैंने ट्रेडर के ऊपर 6 महीने गुजारे थे और मैंने ट्रेडर को तमाम कंसेशन दिए थे बिकॉज मैं इनको एक दफा नेट पे लाना चाहता था, बट वो फिर भी नहीं आए बिकॉज वो कहते थे अच्छा 4 साल अगर आप ऑडिट नहीं करेंगे तो 5वें साल तो ऑडिट करेंगे ना, क्योंकि इनको आप मिनिमल कंडीशन लगा के ना और इम्यूनिटी दे के अंदर एक दफा नेट पे लेके आए, सीएनआईसी डॉक्यूमेंट करें, बेशक 2-3 साल लग जाए इस चीज को, पर अगर शुरू में आके अगर आप नोटिस भेजेंगे, फिर ऑडिट करेंगे, फिर केसेस करेंगे, फिर बैंक अकाउंट चेक करेंगे, फिर ये करेंगे, कोई भी नहीं आएगा, ये सीएनआईसी वाला कामयाब नहीं होगा। Okay, so you need to be more patient. But they can't be patient जी, इन्होंने कमिटमेंट की हुई है 5.5 ट्रिलियन की इस साल। गलत की है ना? गलत की है। Okay, we'll take a short break here. Please stay with us.
ویلکم بیک لیڈیز اینڈ جینٹلمین. اب میں اپنے تینوں گیسٹ سے پوچھنا چاہوں گی کہ ہاؤ ڈو یو ریزالو, بیکاز انہوں نے سارے جو پرابلمس ہیں وہ تو بتا دیے ہمیں, ہاؤ ڈو یو ریزالو دیز پرابلمس؟ آئی اسٹارٹ ود ہارون صاحب. جی 3 میجر ایشوز اس وقت چل رہے ہیں. ایک ایشو چل رہا ہے ریئل اسٹیٹ کا, آپ نے خود مینشن کیا. میرا خیال ہے اس کی سمپل سولوشن یہ ہے کہ آپ جب تک کوآرڈینیٹ پروونسز کے ساتھ نہیں کریں گے, انہوں نے اسٹیمپ ڈیوٹی اکٹھی کرنی ہوتی ہے, آپ نے ایڈوانس ٹیکس اکٹھا کرنا ہوتا ہے. آپ اپنی جتنی بھی ویلیو بڑھا دیں گے وہ ٹیکس ایڈوانس ہوگا اور فائلر اس کو ایڈجسٹ کر لے گا, وہ اتنا پنچ نہیں کرتا. بٹ اگر آپ کی ویلیو کے اوپر کوئی رجسٹر کرے گا تو اسٹیمپ ڈیوٹیاں تو کام ہوئی نہیں ہے. تو یہ پریکٹیکل کرے نا. ابھی ریئل پراپرٹی کو خریدے گا تو 15% ٹیکس لگ جاتا ہے. کہاں یہ بزنس آئے گی؟ سو بی ریئلسٹک, برنگ دی ٹیکسز ڈاؤن. ویلیوز بالکل آپ مارکیٹ کے قریب لے ہیں, بٹ ٹیکسز مسٹ بی ڈاؤن, نمبر 1. نمبر 2, آپ کی بات ہے زیرو ریٹنگ کی. آئی تھنک زیرو ریٹنگ آپ ایک دم سے چھلانگ نہیں لگاتے کہ زیرو ریٹڈ سیکٹر کو آپ سیدھا 17% پہ لے جائیں. بھائی بیچ میں اسٹیجز آتے ہیں, پہلے 5 پہ لے کے جائیں, پھر 8 کریں, پھر اس طرح کریں. یہ بالکل ساری زیرو ریٹنگ والی مارکیٹ, زیرو ریٹڈ سیکٹر بالکل ختم ہو چکی ہے. تیسرا, کوئک CNIC کی ریکوائرمنٹ میں یو ول ہیو ٹو گیو ان آن اے نمبر آف تھنگس in order to make the CNIC requirement work. ابھی آپ ٹیکس کے اوپر نہ دیکھیں, ابھی آپ صرف ایک دفعہ یہ CNIC ہو گئی نا تو I tell you کہ 3 سال بعد فرق پڑے گا, 4 سال بعد فرق پڑے گا, اور پاکستان کے آدھے سے زیادہ پرابلمس ٹیکس سے ختم ہو جائیں گے. اوکے, وحید صاحب. جی, ریئل اسٹیٹ کے اوپر انہوں نے ٹھیک بات کی ہے کہ جب آپ نے FBR کی ویلیو بڑھائی ہے تو اس کے اوپر جو کاسٹ آف ڈاکومنٹیشن ہے وہ وہی ہے, تو کوئی بندہ بزنس نہیں کر رہا. اس کے لیے ایک پرپوزل ہے کہ آپ ایک سیلز ٹیکس میں کانسیپٹ ہے اینڈ کنزیومر کا. اب جس نے تو پراپرٹی بیچنے کے لیے نہیں خریدنی اس کے لیے آپ ریٹس ہی علیحدہ کر دیں. پھر ریئل جو وہاں پہ یوزر ہے جس نے خود پراپرٹی استعمال کرنی ہے اس کو ریئل بینیفٹ ہوگا, اور جس بندے نے بزنس پرپز کے لیے لینی ہے, ایز اے اسٹاک ان ٹریڈ لینی ہے, اس کے لیے ریٹ سے علیحدہ کریں. وہاں پہ پتہ چل جائے گا کہ وہ پراپرٹی 1 سال 2 سال 3 سال میں فردر سیل ہوئی ہے یا نہیں. اس سے جو پراپرٹی خریدنے والا ریئل بائر ہے اس کو الٹیمیٹ بینیفٹ ملے گا. اور ٹیکسیشن پرپز کے لیے جب آپ لکھ دیں گے کہ میں پراپرٹی لے رہا ہوں یہ فردر سیل کے لیے, تو اس کے ریٹ سے مختلف ہوں گے اور FBR میں وہ آٹومیٹیکلی کلک ہوگا. دوسرا آتا ہے زیرو ریٹڈ جو سیکٹر ہے. زیرو ریٹڈ سیکٹر کے لیے اگر آپ نے ریٹ ڈائریکٹلی نارمل GST پہ لگا دینا ہے تو پھر آپ اس کے لیے ریفنڈ کا پروسیس پرائورٹی بیسس پہ لے کے جائیں. اس کو اس کے ساتھ اٹیچ نہ کر دیں کہ وہ لوگ بھی پھر لیٹیگیشن میں آ گئے یا ٹیکس امبڈسمین کے پاس جائیں یا ہائی کورٹ میں جا کے اپنے ریفنڈ لیں. CNIC کی جو کنڈیشن ہے, اب لوگ ڈر رہے ہیں کہ ID کارڈ دینے سے گھر آ, آپ اس کے ساتھ پیرلل آپ دیکھیں تقریباً پاکستان میں ہر موبائل نمبر بایو میٹرک ہے, وہ کسی نہ کسی جگہ کے اوپر پہنچ جاتا ہے بندہ. آپ آلٹرنیٹیولی یہ ریلیکسیشن دے سکتے ہیں کہ ID کارڈ کوئی بندہ نہیں دے رہا, اس کا نام لکھ لیں, اس کا سیل نمبر دیں. آپ دیکھیں آپ نے اصل میں تو بندہ ٹریس کرنا ہے. That's another very good suggestion. Last minute, سہیل صاحب. جی, FBR نے بہت بڑا دعویٰ کیا ہے کہ جی ہم نے زیرو ریٹڈ. No, but what would you recommend? جی, اس پہ یہ کہ جو ان کا فاسٹر جو بالکل لیٹسٹ ریفنڈ سسٹم ہے, اگر واقعی وہ جو ہے وہ 72 آورز کے اندر جو ہے وہ ڈائریکٹلی ایکسپورٹر کے اکاؤنٹ کے اندر کریڈٹ کر دیتا ہے ریفنڈ. یہ تو کہہ رہے ہیں نا کہ یہ کہہ رہے ہیں لیکن ابھی نہیں ہو سکے گا, نہیں ہو سکے گا. اور دوسری بات یہ ہے جی کہ آج ہی مطلب اخباروں میں یہ بھی آ رہا ہے کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ اس اسکرو اکاؤنٹ کرو تاکہ وہ رہی نہ, کبھی بھی نہیں کریں گے, وہ بھی نہیں کریں گے. اینی وے خواتین حضرات, جیسے کہ آپ نے سنا دیر آر مینی ادر تھنگس دیٹ کین بی ڈن, اور جس طرح کہ ہارون اختر خان صاحب نے اور وحید شہزاد صاحب نے جو ہمیں ڈیٹیلز بتائی ہیں اور سہیل صاحب کی جو ریکمنڈیشن تھی, they will further improve the collection but not right away, it will take some time. شبر زیادی صاحب کے ساتھ جو ہارون اختر صاحب نے کہا, I fully agree with him, ان کے ساتھ بہت زیادتی ہوئی ہے. ان کو ایک ایسا ٹارگٹ دیا ہے with a declining economy with a growth rate of only 2.4% جو کہ manageable نہیں ہے. اس کا ایک ہی حل مجھے نظر آتا ہے, وہ یہ ہے کہ آپ شبر زیادی صاحب کو ٹائم دیں تاکہ وہ یہ سارے جو ایشوز ہو رہے ہیں وہ ریزالو کرنے کے لیے ان کے پاس ایڈیکویٹ ٹائم ہو. بٹ ایٹ دا سیم ٹائم دا گورنمنٹ نیڈس ٹو ریڈیوس اٹس ایکسپینڈیچر. ہر
چیز میں ہر ایکسپینڈیچر آئٹم جو ہے کرنٹ اکاؤنٹ کا وہ سارا بڑھا ہے. وہ چاہے آپ ڈیفینس لے لیں, آپ پینشنز لے لیں, انٹرسٹ تو سمجھ آتی ہے, مارک اپ تو سمجھ آتی ہے, بٹ باقی بھی سارے جو ہیں جو آئٹمز ہیں وہ سب بڑھے ہیں. ایٹ دا سیم ٹائم ڈیولپمنٹ ایکسپینڈیچر بھی بڑھا ہے, اور ڈیولپمنٹ ایکسپینڈیچر بڑھا ہے اکارڈنگ ٹو ہمارے جو پرائم منسٹر صاحب ہیں وہ سوشل سیکٹر انفراسٹرکچر کے لیے بڑھا ہے. اس میں فارچونیٹلی اور انفارچونیٹلی اس میں جو گروتھ کا جو ایلیمنٹ ہوتا ہے وہ بہت کم ہوتا ہے بنسبت کہ اگر آپ فزیکل انفراسٹرکچر پہ کریں. اور یہ مے بی دس از ناٹ the first year may not have been the right time to proceed with that. اجازت دیجیے اسی کے ساتھ, خدا حافظ.